آج ہمارا بیٹا کیسے پھر ہے جب کہ ساری دنیا کو تو ہم تو پبلک میں ہمارے بچے کہتے ہیں پاپا نہ جاؤ، لیکن ہماری تو ڈیوٹی ایسی ہے، ہم نے تو جانا ہی جانا ہے، تھینک یو تھینک یو۔ یہ جو ہے نا لوگوں کی جان بچانے کے لیے ہم سب عوام میں ہیں۔ یہ کیا کیا لے کے آیا بیٹا؟ گڈ، یہ کیا ہے؟ ٹھیک، جب تک یہ کرونا وائرس کا مسئلہ چل رہا ہے تب آپ اپنی جان گنوانے کے لیے بھائی سڑکوں پہ کھڑے ہوتے ہیں، تو میں آپ کو سلام پیش کرتی ہوں۔ شہزاد انکل نے مجھے پیسے دیے ہیں آپ کے لیے کہ ان کو ماسک تقسیم کریں، ان کو سینیٹائزر بھی لگائیں، اور آپ اتنے اچھے ہیں، آپ اپنی جان گنوانے کے لیے بھائی سڑکوں پہ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں، اور آپ اپنی بھی کیئر کیا کریں۔ اور جب ماسک آپ پہن لیتے ہیں 4-5 دن تو پرانے ہو جاتے ہیں اور اس کے اندر جمس آ جاتے ہیں، تو آپ وہ اتار کے اس کو دفنا کے آپ اور یوز کیا کریں۔ سلام پیش کرتی ہوں میں آپ کو۔ دیکھو خدا، دیکھو یہ تو کچھ تیز ہے یار، اب اس سے پہلے پتہ نہ ہم سے گنوا لے رہے ہیں، اس کو کیا سال ہو گیا، اور کی بولا آج دن نہ جانے دے کے میں دادا انٹرویو۔